بچوں کے حفاظتی ٹیکہ جات کا عمومی شیڈیول۔ بچوں کے حفاظتی ٹیکہ جات کے توسیعی پروگرام برائے پاکستان ای پی آئی کے تحت حکومت پاکستان کی طرف سے بچوں کو 10 جان لیوا بیماریوں سے بچاؤ کے لیے منظور شدہ ٹیکے اور قطرے فراہم کیے جاتے ہیں۔ ان بیماریوں میں ٹی بی، پولیو، خناک، نمونیا، کالی کھانسی، کالا یرکان، گردن توڑ بخار، اسہال، تشنج اور خسرہ شامل ہیں۔ یہ مفت ٹیکے اور قطرے بچوں کو ان کی پیدائش سے لے کر 15 ماہ کی عمر تک 6 دفعہ مرکز صحت میں تربیت یافتہ عملے سے لگوائے اور پلوائے جاتے ہیں۔ پہلی دفعہ بچے کی پیدائش کے وقت اسے ٹی بی سے بچاؤ کے لیے بی سی جی کا ٹیکہ دائیں بازو کے اوپری طرف جلد کے نیچے لگایا جاتا ہے۔ پولیو سے بچاؤ کے لیے او پی وی صفر ویکسین پلائی جاتی ہے اور ہیپاٹائٹس بی سے بچاؤ کے لیے ہیپاٹائٹس بی کا ٹیکہ بائیں ٹانگ کے پٹھوں میں لگایا جاتا ہے۔ دوسری دفعہ 6 ہفتے کی عمر میں بچے کو او پی وی 1 ویکسین پلائی جاتی ہے۔ اسہال سے بچاؤ کے لیے روٹا 1 کی پہلی خوراک بھی پلائی جاتی ہے۔ نمونیا اور گردن توڑ بخار سے حفاظت کا ٹیکہ نیوموکوکل 1 پہلی خوراک کے طور پر بائیں ٹانگ کے پٹھوں میں لگایا جاتا ہے، اور تشنج، خناک، گردن توڑ بخار، کالی کھانسی، کالا یرکان اور نزلہ سے بچاؤ کے لیے پینٹا ویلنٹ 1 کا پہلا ٹیکہ دائیں ٹانگ کے پٹھوں میں لگایا جاتا ہے۔ تیسری دفعہ جب بچہ 10 ہفتوں کا ہو جاتا ہے تو او پی وی 2 ویکسین کی دوسری خوراک پلائی جاتی ہے اور ساتھ ہی روٹا 2 کی دوسری خوراک پلائی جاتی ہے۔ نیوموکوکل 2 کا دوسرا ٹیکہ بائیں ٹانگ کے پٹھوں میں لگایا جاتا ہے اور پینٹا ویلنٹ 2 کا دوسرا ٹیکہ دائیں ٹانگ کے پٹھوں میں لگایا جاتا ہے۔ چوتھی دفعہ جب بچہ 14 ہفتوں کا ہو جاتا ہے تو او پی وی 3 ویکسین کی تیسری خوراک پلانے کے ساتھ ساتھ آئی پی وی کی خوراک کا ٹیکہ بائیں ٹانگ کے پٹھوں میں لگایا جاتا ہے۔ ساتھ ہی نیوموکوکل 3 اور پینٹا ویلنٹ 3 کی تیسری خوراک کے ٹیکے بائیں اور دائیں ٹانگ کے پٹھوں میں لگائے جاتے ہیں۔ پانچویں دفعہ بچے کو 9 ماہ کی عمر میں خسرے سے بچاؤ کی میزلز 1 ویکسین کی پہلی خوراک کا ٹیکہ بائیں بازو کے اوپری طرف جلد کے نیچے لگایا جاتا ہے۔ چھٹی دفعہ بچے کو 15 ماہ کی عمر میں خسرے سے بچاؤ کی میزلز 2 ویکسین کی دوسری خوراک کا ٹیکہ بائیں بازو کے اوپری طرف جلد کے نیچے لگایا جاتا ہے۔ ان 10 جان لیوا بیماریوں سے بچاؤ کے لیے حفاظتی ٹیکہ جات کے توسیعی پروگرام برائے پاکستان ای پی آئی نے بچوں کی پیدائش سے لے کر ان کی 15 ماہ کی عمر تک ایک شیڈیول ترتیب دیا ہے، جس میں 6 دفعہ مراکز صحت میں تربیت یافتہ عملے سے مفت ٹیکے لگوائے اور قطرے پلوائے جاتے ہیں۔